अस्सलाम वालेकुम। तर्जमतुल कुरान के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस की बात करने लगा हूँ। शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस और जो आयात है कौन कौन सी होंगी, सारी तफसीलात आप इस वीडियो में जानेंगे। इनको अगर आप तैयार कर लेते हैं तो आपको इंशाअल्लाह ताला पेपर बेहतरीन जाएगा। मुख्तसर सवालात की बात कर लेते हैं। सबसे पहले सूरत मरियम को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत मरियम के अहम इल्मी व अमली निकात में से दो तहरीर कीजिए। तर्जमा लिखिए। क़ालनी अब्दुल्ला। सूरत शुअरा का ये नाम क्यों रखा गया? सूरत शुअरा का खुलासा क्या है? सूरत शुअरा के अहम इल्मी व अमली जो नुकात में से दो तहरीर कीजिए। सूरत नमल के अहम इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। सूरत नमल में हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किस तौर पे आया? उसके बाद दूसरे जो मुख्तसर सवालात हैं, सूरत तौहा का नाम ये क्यों रखा गया? तौहा के इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। तर्जमा लिखिए। क़ाल क़द ऊतीता सुइलक या मूसा। सूरत कसस को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत कसस के अहम इल्मी व अमली नुकात। उसके बाद कारून के बारे में आप क्या जानते हैं? सूरत अनकबूत को ये नाम क्यों दिया गया? ठीक है, इसके अहम अमली व इल्मी नुकात के बारे में लिखें। सूरत अंबिया को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत अंबिया की फजीलत क्या है? उसके बाद तर्जमा लिखिए। वह वल्लज़ी खलक़ल लैला वन्नहार वश्शम्स वल्क़मर। उसके बाद सूरत रूम को ये नाम क्यों दिया गया? इसके इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। क्योंकि मुख्तसर है ना, तो दो या तीन या चार पॉइंट जितने पूछे आपको लिखने हैं। सूरत रूम में किस बात की पेशन गोई की गई थी? सूरत लुकमान को ये नाम क्यों दिया गया? लुकमान कौन थे? सूरत हज को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत हज के अहम इल्मी व अमली नुकात में से दो। उसके बाद तर्जमा अलम तरा अन्नल्लाह सख्खर लकुम मा फिल अर्द। उसके बाद सूरत सजदा का ये नाम क्यों रखा गया? सूरत सजदा की एक फजीलत तहरीर करें। सूरत सजदा का खुलासा लिखें। सूरत सबा के अहम इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। कौम सबा के बारे में आप क्या जानते हैं? उसके बाद सूरत फुरकान को ये नाम क्यों दिया गया? इसके इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। तर्जमा वल्लज़ीना ला यदऊना मअल्लाहि इलाहन आखर। सूरत फातिर का ये नाम क्यों रखा गया? सूरत फातिर के इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर। उसके बाद सूरत फातिर का दूसरा नाम क्या है और उसकी वजह क्या है? सूरत यासीन का ये नाम क्यों रखा गया? सूरत यासीन की एक फजीलत तहरीर करें। उसके बाद बड़े जो सवालात हैं इनमें देखिए सूरत साफ़ात ये भी छोटे हैं। सूरत साफ़ात का ये नाम क्यों रखा गया? साफ़ात में बयान करदा दो अहम नुकात तहरीर करें। सूरत सौद को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत सौद के इल्मी व अमली नुकात। उसके बाद सूरत सौद के नाजिल होने का जो वाक़या है मुख्तसरन बयान करें। सूरत अहकाफ़ को ये नाम क्यों दिया गया? अहकाफ़ के इल्मी व अमली नुकात। और ये देखिए सूरत में से ये जो आयत दी गई है इसका तर्जमा लिखें। उलाइका अस्हाबुल जन्नत खालिदीन फीहा। उसके बाद जो सवालात हैं इनमें से भी कोई से पाँच का आपको जवाब लिखना है। आठ में से सूरत मरियम की तिलावत सुनकर नजाशी ने क्या कहा? तर्जमा लिखें। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी। सूरत अंबिया के इल्मी व अमली नुकात। सूरत नमल को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत कसस में बनी इसराइल के किस शख्स का इबरतनाक वाक़या बयान हुआ है? अल्लाह ताला ने सूरत अनकबूत क्यों नाजिल फरमाई? मुसलमानों को रोमियों से क्यों हमदर्दी थी? सूरत लुकमान के अहम इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। उसके बाद फिर से शॉर्ट क्वेश्चंस है। मुशरिकों के खिलाफ जिहाद की इजाज़त का क्या मतलब है? तर्जमा लिखिए। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। सुभान अल्लाह। सूरत सजदा के अहम इल्मी व अमली नुकात। सूरत सबा को ये नाम क्यों दिया गया? सूरत फातिर में किन चीज़ों का जिक्र वाज़े किया गया? सूरत यासीन के इल्मी व अमली नुकात में से दो तहरीर करें। सूरत साफ़ात में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र किस तौर पे आया? कौम आद के बारे में आप क्या जानते हैं? उसके बाद ये सात है, सात में से पाँच लिखने आपने। हिजरत हबशा का सबब क्या था? तर्जमा लिखिए। वलक़द मनन्ना अलैका मर्रतन उख़रा। फिर दूसरी आयत वजअलना फिल अर्दि रवासिय अन तमीद बिहिम। फिर वहुवल्लज़ी अहयाकुम सुम्मा युमीतुकुम सुम्मा युहयीकुम। उसके बाद अल्लाह ताला के ख़ास बंदे किस तरह बनते हैं? सूरत रूम का आगाज़ कौन से हरूफ मुक़त्तआत से होता है? सूरत यासीन के मुताबिक अल्लाह किसी काम को करना चाहे तो क्या करता है? उसके बाद दर्जन में से किसी एक पर मजमून लिखिए। सूरत मरियम, इसका तारुफ खुलासा मरकजी। अब ये बड़े सवालात हैं। सूरत शुअरा
تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون. کوئی سے 3 اجزاء کا آپ نے لکھنا ہے. 5 دیے گئے ہیں. با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے. با محاورہ ان میں سے 3 کا. قال رب اشرح لی صدری. دوسرا واحلل عقدۃ من لسانی واجعل لی وزیرا من اہلی. قال قد اوتیت سؤلک یا موسیٰ ولقد مننا علیک مرۃ اخری. یہ بڑے سوالات ہیں. کسی ایک پر نوٹ لکھنا ہے. سورۃ الطٰہٰ یا پھر سورۃ العنکبوت، ان میں سے کسی ایک کے تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون کے بارے میں تفصیل سے لکھنا ہوگا. درجے میں سے کوئی سے 3 اجزاء، 5 ہے تو ان میں سے 3 کا آپ کو جواب لکھنا ہوگا. اب اس میں کیا با محاورہ ترجمہ، ایک ہوتا ہے با محاورہ ترجمہ، ایک ہوتا ہے بے محاورہ ترجمہ، جس میں آپ سمپل ایک سادہ الفاظ میں آپ ترجمہ لکھتے ہیں. جبکہ با محاورہ ترجمہ ہر لفظ کا، یعنی کہ ہر عربک ورڈ کا جو ہے ورڈ ٹو ورڈ جو ترجمہ آپ کریں گے اس کو با محاورہ ترجمہ کہتے ہیں. اب ذرا دیکھیے کون کون سی آیات ہیں. اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. پہلی آیت. دوسری وجعلنا في الارض رواسي ان تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. تیسرا وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. چوتھا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افإن مت فهم الخالدون. پانچواں كل نفس ذائقة الموت وَنَبْلُوَكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ. اب یہ جو دو بڑے ٹاپکس دیے ہوئے، ان میں سے ایک پہ آپ نے نوٹ لکھنا ہے، سورۃ الروم یا سورۃ اللقمان میں سے، ٹھیک ہے، جس کا بھی ذکر ہے اس کا اپنے تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون لکھنا ہے. اب پھر 5 کویشچن دیے گئے ہیں، ان میں سے 3 کا آپ کو با محاورہ ترجمہ لکھنا ہوگا. پہلی ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. دوسرا وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. تیسرا لكل أمة جعلنا من سكنهم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. اگلا وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون اللہ یحکم بینکم یوم القیامت فیما کنتم فیہ تختلفون. ان دونوں میں سے کسی ایک پہ آپ نے تفصیل لکھنی ہے. سورۃ الحج یا سورۃ السجدہ، کسی ایک پر اس کا تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون. اب پھر یہاں پہ 5 آیات دی گئی ہیں، ان میں سے 3 کا آپ کو با محاورہ ترجمہ لکھنا ہوگا. وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض حونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما. دوسری والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها كان غراما. تیسری والذین لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. چوتھی إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. پانچویں والذین یقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. 2 ٹاپکس ان میں سے کسی ایک پہ سورۃ فاطر یا سورۃ یاسین، اس کی تعارف، خلاصہ یا مرکزی مضمون تحریر کرنا ہوگا. پھر سے یہاں پہ نیکسٹ کوشچن میں 5 آیات دی گئی ہیں، 3 کا با محاورہ ترجمہ آپ کو لکھنا ہوگا. پہلی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. دوسری اولئک اصحاب الجنة خالدین فیها جزاء بما كانوا يعملون. تیسری ووصينا الانسان بوالديه احسانا حملته امه كرها ووضعته كرها. چوتھی وحمله وفصاله 30 شهرا حتى اذا بلغ اشده وبلغ 40 سنة. پانچویں قال رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك واني من المسلمين. 2 لانگ ٹاپکس میں سے ایک پہ آپ کو لکھنا ہوگا سورۃ الصافات یا سورۃ سواد کے تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون. اب یہاں پھر سے 5 دی گئی ہیں آیات، ان میں سے ان کا 3 کا با محاورہ ترجمہ لکھنا ہے. پہلی قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا. دوسری وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا. تیسری وهو الذی خلق اللیل والنہار والشمس والقمر کل فی فلک یسبحون. چوتھا واشرکہ فی امری. پانچواں کی نسبحک کثیرا. آگے ان 2 ٹاپکس میں سے کسی ایک پر سورۃ سبا یا پھر سورۃ الاحقاف میں سے کوئی سے 3 اجزاء آپ کو تحریر کرنے ہیں.
بمحاورہ ترجمہ. پہلا، ما کان للہ ان یتخذ من ولد سبحانہ اذا قضى امرا فانما یقول له کن فیکون. دوسری، اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا فافتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حج افلا يؤمنون. تیسری، ولكل امة جعلنا منسكنهم ناسكوه فلا ينازعنك في الامر وادع الى ربك انك لعلى هدى مستقيم. نیکسٹ، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. پانچویں، والذين اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. سورۃ الانبیاء یا پھر سورۃ الفرقان میں سے کسی ایک پہ نوٹ لکھیے. ان کی تعارف، خلاصہ اور مرکزی مضمون. اگر کوئی کویسچن ہے اس حوالے سے سورج کمنٹ باکس میں آپ پوچھ سکتے ہیں. اس ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیجئے تاکہ دوسرے اسٹوڈنٹس بھی اس سے استفادہ حاصل کریں. اگر آپ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں. اگر آپ سبسکرائب کر لیتے ہیں تو آپ کو اس سے فائدہ ہوگا، نقصان کبھی نہیں ہونے والا.